जी नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। और मुल्क की सियासी सूरत हाल जैसे कि आप जानते हैं तेज़ी से तब्दील हो रही है। नई नई मुशगाफियाँ, नए नए मनाजिर हमें देखने को मिल रहे हैं। और किसी भी मुल्क के लिए और उसकी तारीख़ के लिए, उसके मंजरनामे के लिए सबसे तकलीफ़ दे मामला वो ये होता है कि जब आपको दुरुस्त और गलत के दरमियान तमीज़ ख़त्म हो जाए, जब आपको यही ना पता चले कि हक़ पे कौन है और ना हक़ कौन है। ये बहुत पुराना तरीका है। प्रोपेगेंडा के जो प्लानर्स होते हैं उनका पहला काम ये होता है कि आपके ज़हनों में इबहम पैदा किया जाए, कन्फ्यूजन पैदा किया जाए। और जब वो कन्फ्यूजन पैदा हो जाता है तो लोग जो हैं राह रास्त की शनाख्त को भूल जाते हैं, उन्हें पता ही नहीं चलता गलत बात क्या है, दुरुस्त बात क्या है। ये जो फेक न्यूज़ का सारा मामला है ये भी यही है ना। इसी तरह फेक न्यूज़ चलती है, इसी तरह सोशल मीडिया के डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स एक्टिव होते हैं। और जो आम आदमी है उसे क्या पता कि ये ख़बर दुरुस्त है या नहीं है। तो अब तो मॉडर्न टेक्नोलॉजीज़ आ गई हैं, वीडियोस भी बनना शुरू हो गई हैं। 4 लोगों को इकट्ठा करके आप उस एहतजाज को इस तरह दिखा सकते हैं कि जैसे ये एहतजाज पूरे मुल्क में हो रहा है, जगह जगह आग लगी हुई है, फसादात हो रहे हैं। एक्चुअली तो वो 4 लोगों की वीडियो होती है ना। अब ये देखिए, जो जेल भरो तहरीक, आपने कल इमरान खान साहब वाला वो तमाशा देख लिया, कितने लोग थे और वो लोग कंट्रोल क्यों नहीं हुए। मतलब 400-500 लोग थे और अगर उनको कंट्रोल किया जाना चाहते तो बड़े आराम से हो सकते थे। पंजाब पुलिस इस मामले में बहुत माहिर है और मुद्दतों से वो इस तरह की चीज़ें करती रही है। लेकिन ये मंज़र हमने कभी नहीं देखा कि प्रिजनर वैन खड़ी हैं और पुलिस वाले जैसे रेहड़ी वाले सब्जियां बेचते हैं उस तरह नारे लगा रहे हैं कि आ जाओ जी, वैन में बैठना है तो बैठ जाओ। उन्हें ये अंदाज़ा नहीं था कि कुछ लोगों को सवार करके मुख्तलिफ सिमत में ले जाया जाएगा। शाह महमूद कुरैशी साहब की आपने वीडियो देखी थी, वो बड़े मज़े से ये कह रहे थे कि भाई मैं तो CPO के दफ्तर जा रहा हूँ। उन्हें ख़तरा उस वक्त पैदा हुआ जब वैन जो है CPO के दफ्तर से आगे निकलना शुरू हो गई। तो फिर उन्हें पता चला कि नहीं, ये मामला ख़राब है। जो पंजाब पुलिस का प्लान है हमारी इत्तलात के मुताबिक, तो वो किसी को सरगोदा ले जाएंगे, किसी को डेरा गाजी खान ले जाएंगे, किसी को लिया ले जाएंगे, वहाँ जाके छोड़ देंगे। कोई तशद्दुद नहीं होगा इनके ऊपर, लेकिन वहाँ जाके छोड़ देंगे। इनके 2-3 दिन सफ़र की कुल्फ़तों में गुजरेंगे। इन लोगों को अंदाज़ा नहीं है, ये चूँकि PTI वाले मम्मी डैडी किस्म के लोग हैं, बर्गर क्लास इन्हें कहते हैं, इन्हें अंदाज़ा नहीं है जेल कैसी होती है और पंजाब की जेल कैसी होती है। वहाँ पे खुराक क्या मिलती है, वहाँ पे रहन सहन क्या होता है, वहाँ पे बिस्तर कैसे होता है, वहाँ पे हीटिंग का या कूलिंग का प्लान कैसे होता है, जेलर की क्या हैसियत होती है, घर से खाना आना कितनी इम्पॉर्टेंट बात होती है। और जेल में जो सबसे अच्छा खाना आपको मिलता है, जिस दिन जेल कैदियों की अय्याशी होती है, वो आलू और शोरबा होता है, सीरियसली। और आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि बाकी दिनों में क्या होता होगा। तो ये जो बर्गर क्लास है, कुछ लोगों को ले गए हैं मुख्तलिफ जेलों में, एक एक रात इन्होंने रहना है। ये ना राना सनाउल्लाह है, ना शाहिद खाकान अब्बासी है, ना नवाज़ शरीफ है, ना मरीम नवाज़ है। इन्हें अभी पूरी तरह अंदाज़ा ही नहीं है कि इन्होंने क्या करना है और जेल भरो तहरीक के क्या मानी है। दूसरा, इसका एक फाइनेंशियल पहलू भी है। भाई, एक आदमी जो अपने घर के लिए कमाता है, मजदूरी करता है, उसका ठेला है या रिक्शा चलाता है, इसी तरह के लोग ज़्यादातर आए, वो जब जेल में चला जाएगा तो उसके ख़ानदान का वाली वारिस कौन होगा? वो तो जेल भर देगा। तो 80 लोगों ने एक तारीख साज प्लान किया, 80-90 लोगों ने, कि वो जेलें भरेंगे पूरे पाकिस्तान की। तो ये तो बहुत आसानी से हैंडल हो सकता था। हमें मीडिया पे थोड़ा सा तासुफ़ का इजहार ज़रूर करना चाहिए कि ये ख़बर इतनी बड़ी ब्रेकिंग बनाकर चलाई गई, तो इसके पीछे क्या वजूहात है। ये इतनी बड़ी ख़बर नहीं थी। 80 लोगों का इज्तिमा इतना बड़ा इज्तिमा नहीं था कि जैसे जिसको आप इस तरह पोर्ट्रे करें जैसे पूरे मुल्क में क़यामत आई हुई है। कोई क़यामत नहीं आई हुई। तो ये बात बहुत ज़्यादा क्लियर होनी चाहिए लोगों को कि ये एक तमाशा किया गया, जिसे पंजाबी में कहते हैं रंगबाजी की गई, ड्रामा किया गया और मीडिया ने पूरा साथ दिया। और उसी तरह वो ख़बरें चलाई गई। आप सड़कों पे जाएं, आप लोगों से मिलें, वो और ही महंगाई के मसलों में घुसे हुए हैं। और मैं थोड़ा सा ना, कल जो शहबाज शरीफ साहब ने तकरीर की है उससे डिसएग्री भी करना चाहिए। मतलब कोई अक्लमंदी की बातें नहीं की। आप क्या कह रहे हैं कि कौम कुर्बानी दे, कौम ने माजी में बहुत कुर्बानियाँ दी हैं। ये कोई सैलाब आया हुआ है या ज़लज़ला आया हुआ है?
یا کوئی قدرتی آفات سے ہم لوگ پریشان ہیں؟ آپ تو کہہ رہے ہیں کہ ہم نے مہنگائی کر لی ہے، اب ہم آپ کے اوپر مزید مہنگائی کا بوجھ ڈالیں گے اور آپ اس کے لیے تیار رہیں اور قوم قربانی دیں۔ یہ قربانی کو مطلب وطن کی خاطر قربانی نہیں دینی، یہ سرحدوں پر جنگ نہیں لڑنی، یہ وطن کا دفاع نہیں کرنا آپ نے۔ یہ تو آپ یہ بات کر رہے ہیں کہ جناب آپ کے 3 بچے اگر اسکول میں پڑھتے ہیں تو اس میں سے 2 کو اٹھا لیں، ان کی فیس کے آپ کے پاس پیسے نہیں ہیں تو یہ قربانی دیں۔ آپ کے گھر میں بجلی کے بل کے پیسے نہیں ہیں تو بجلی کا بل کٹوا دیں، اس کے پیسے دیں۔ تو یہ تو قربانی نہیں ہوئی، یہ تو ظلم ہے، جبر ہے ریاست کا، اور جو مرضی کر لیں۔ ہم نون لیگ کے ساتھ بڑا رہے، ان کے پوائنٹ آف ویو کو بھی بتاتے رہے لوگوں تک مشکل دور میں بھی، لیکن اس مہنگائی کو اگر میرے اور میرے دوستوں میں سے کوئی شخص جسٹیفائی کرنے کی کوشش کرے گا کہ نہیں نہیں یہ تو ہوتا رہتا ہے اور یہ اب حکومتوں کی مجبوریاں ہوتی ہیں، تو آپ خود رسوا ہوں گے۔ کوئی شخص اس مہنگائی کو جسٹیفائی نہیں کر سکتا، نہ کرنا چاہیے۔ یہی اسحاق ڈار صاحب تھے، نعرے مارتے آئے تھے کہ مفتاح اسماعیل جو ہے اس کو تو کچھ پتہ ہی نہیں، میں IMF کو گھٹنے ٹیکنے پہ مجبور کر دوں گا۔ یہی اسحاق ڈار صاحب ہیں، آپ کہہ رہے ہیں نہیں پچھلی حکومتیں اور یہ بہانے ہم بہت سن چکے ہیں۔ لوگوں کو ڈیموکریسی کا فائدہ کیا ہے؟ ڈیموکریسی کا مقصد یہ تھوڑی ہے کہ لوگ الیکشن کے والے دن ووٹ ڈال دیں۔ ڈیموکریسی کا مطلب یہ ہے کہ لوگوں کو ریلیف ملنا چاہیے، عوام کی فلاح ہونی چاہیے، وہ فلاح کوئی نہیں ہو رہی، اور اس میں جو مرضی کہیں موجودہ حکومت بہت حد تک ذمہ دار ہے۔ عدالتی فرنٹ کی بھی باتیں سن لیں، عدالت میں کیا ہو رہا ہے بھئی، وہ اس قدر زیادہ لاقانونیت اور غیر آئینی چیزیں اس ملک میں ہونا شروع ہو گئی ہیں۔ پہلے تو صدر مملکت نے ایک خط نکال دیا، انہوں نے کہا جی کہ نہیں نہیں الیکشن کرائیں، الیکشن کرائیں۔ اور بھئی صدر مملکت کا کیا کام ہے کہ الیکشن کروانے کا؟ یہ الیکشن کمیشن کا کام ہے، یہ گورنر کی ثوابدید ہے۔ تو صدر مملکت صاحب لگے ہوئے ہیں کہ نہیں جی یہ الیکشن کرائیں، تاریخ کا بھی اعلان کر دیا، 9 اپریل کو الیکشن ہوں گے۔ الیکشن کمیشن کیا کہہ رہا ہے؟ الیکشن کمیشن کہہ رہا ہے نہ ہمیں فوج کی نفری مل رہی ہے، نہ الیکشن کمیشن کے پاس پیسے ہیں کہ وہ پولنگ ایجنٹس وغیرہ رکھ سکے، نہ ان کے پاس بیلٹنگ پیپر چھپوانے کے پیسے ہیں، نہ کسی طرح کے اور انتظامات ہیں۔ تو وہ الیکشن کمشنر جو ہے کیا کرے؟ وہ اپنے کمرے میں بیٹھ کے 2 صوبوں کا الیکشن کرا لے؟ تو اس کی معروضات پر بھی غور کرنا چاہیے۔ اگر اس کے پاس ریسورسز نہیں ہیں، اس کو ریسورسز دینا چاہیے۔ صدر مملکت کا کوئی کام نہیں ہے، لیکن ایز ایکسپیکٹڈ جناب سپریم کورٹ نے کہا جی آ جائیں۔ اس ڈیموکریسی کا سب سے بڑا المیہ یہ ہے کہ ہم نے اپنی جو ڈیموکریٹک سپیس ہے وہ چھوڑنا شروع کر دی ہے۔ ہم ہر معاملہ عدالت میں لے کے جا رہے ہیں، اور آمریت صرف فوج کی نہیں ہوتی، آمریت عدالتوں کی بھی ہوتی ہے، اور وہی منظر ہم دیکھ رہے ہیں۔ جس طرح کے فوجی آمر ہوتے تھے اس طرح کے اب عدالتی آمر بن کر بیٹھے ہوئے ہیں۔ آپ کا کیا کام ہے؟ سپریم کورٹ کا کام آئین کی تشریح کرنا ہے، اور وہ بھی جب کوئی آپ سے پوچھے، یا سوو موٹو لے کے الیکشن کی تاریخ، اور اس بینچ میں آپ دیکھ لیں وہی لوگ ہیں کہ جسے ہم 3 کا ٹولہ کہتے ہیں، جو قاضی فائز عیسیٰ کا نام اس کے اندر نہیں ہے، تو پھر آپ کیسے کہہ سکتے ہیں؟ اور پھر جب مظاہر علی نقوی صاحب اتنے متنازع ہو گئے ہیں، صاف آڈیو میں پتہ چل رہا ہے کہ آپ کے ساتھ ایک مجرم بیٹھا ہوا ہے، پرویز الہی کے ساتھ آپ کی کس طرح کے مراسم ہیں، آپ لوگوں کو اس طرح کی ویڈیوز آڈیوز آنے کے بعد مستعفی ہو جانا چاہیے تھا، لیکن آپ نہیں ہو رہے، ڈٹے ہوئے ہیں، نئے نئے بینچ پتہ نہیں کون سی دیہڑیاں لگا رہے ہیں۔ دنیا میں آپ کو پتہ ہے کہ جج کا کنڈکٹ کیا ہوتا ہے؟ جج اپنے پاس موبائل فون نہیں رکھ سکتا، اس لیے کہ وہ لوگوں کی باتوں سے انفلوئنس نہ ہو۔ جج سینما ہال نہیں جا سکتا، پبلک پلیس پہ نہیں جا سکتا، کسی جلسے کو اٹینڈ نہیں کر سکتا، اس لیے کہ وہ کسی سے انفلوئنس نہ ہو، وہ اپنا فیصلہ آئین اور قانون کے مطابق۔ یہاں پہ تو پارٹیوں کے ججز بیٹھے ہوئے ہیں جو فیصلہ کرتے ہیں کہ پارٹی لیڈر کیا کہہ رہا ہے، اس کی بیس کے اوپر ساری کہانی ہو رہی ہوتی ہے۔ تو یہ کل سماعت رکھی ہے سپریم کورٹ نے، لیکن جو بینچ ہے اس میں منصور علی خان تو ظاہر ہے ہمیں پتہ ہے اب کس قدر ٹریجڈی ہے اس ملک کی کہ ہم جج کا نام دیکھ کر فیصلہ بتا دیتے ہیں، ہم مقدمے، اس کی وجوہات، دفعات، آئینی شکوں پر بات نہیں کرتے، ہم بات کرتے ہیں کہ یار یہ جج بیٹھا ہے تو یہ فیصلہ ہوگا، جو کہ بہت تکلیف دہ سچویشن ہے۔ لارجر بینچ بنا دیا گیا ہے، 9 ججز اس میں آ گئے ہوئے ہیں، اور مجھے میری ذاتی خیال میں کہ وہ ایک جنگ جو مختلف اداروں کے درمیان، جو ڈیموکریٹک اور غیر جمہوری فورسز کے درمیان ایک جنگ چل رہی تھی، وہ اپنے فیصلہ کن مراحل تک پہنچ گئی ہے۔ اب کلیش جو ہے وہ انیویٹیبل ہے،
اب کہیں نہ کہیں لڑائی ہوگی، اور یہ لڑائی جو ہے نا وہ اچھی والی لڑائی نہیں ہوگی، یہ لڑائی گندی لڑائی ہوگی، جس میں ہر طرح کا مٹیریل استعمال ہوگا، کبھی کسی کی آڈیو لیک آ جائے گی، کبھی کسی کی ویڈیو لیک آ جائے گی۔ تو پھر ہم یہی درخواست کریں گے عدالتوں سے کہ فیصلے آئین پر مبنی ہونے چاہیے، انصاف پر مبنی ہونے چاہیے، تحریک انصاف پر مبنی نہیں ہونی چاہیے۔ فی الوقت اتنا ہی، پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔